अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, पिछले 2-2.5 साल से जो मोमेंटम पीटीआई बनाना चाहती थी या बनाना चाहिए था, वो मोमेंटम नहीं बन सका। आपको पता है कि 26 नवंबर अभी 2 दिन पहले गुजरा है और 26 नवंबर को वो मोमेंटम बना था, लेकिन फिर क्या हुआ उसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है। उससे पहले क्या हुआ था उसे भी दोहराने की ज़रूरत नहीं है। और अली मीन गंडापुर का भी एक बयान आया है, वो किस तरह का बयान है, होम्योपैथिक टाइप का बयान है, वो भी उसके ऊपर भी बात करेंगे। इमरान खान के बेटे ने बड़ा सख्त ट्वीट किया है और उस पर बात करेंगे। अलीमा खान जो हैं उनका भी स्टेटमेंट आया है। लेकिन इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, अभी आपसे कुछ देर पहले वहाँ पर सुहेल अफरीदी मौजूद हैं और उन्होंने बाजमात फजर की जो नमाज है वो अदा की है वहाँ पर। और उससे पहले जो नारे वहाँ पे लग रहे थे वो, क्योंकि आईएसएफ के जो नौजवान हैं बड़े ही जोशीले हैं और नए नए नारे जो हैं वो इंट्रोड्यूस कराते हैं। तो पहले हम आपको थोड़े से वो नारे सुनाई देते हैं, आप खुद ही सुन लें कि वो किस जोश और जज्बे से वो नारे लगा रहे थे। ये सुने ज़रा। जी नाज़रीन, आपने सुन लिया कि हर पख्तून का ये नारा है कि इमरान खान हमारा खून है। और जिस तरह इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के लोग और दीगर ऑब्वियसली पंजाब से भी वो लोग वहाँ पर हैं, लेकिन ये पहली दफ़ा हुआ है कि वहाँ पर किसी ने इतनी देर धरना दिया हो। इससे पहले आपको पता है कि अलीमा खान और उनकी बहनों ने भी धरना दिया था, लेकिन ये सबसे लंबा तरीन धरना है। और ये धरना कोई प्लान धरना नहीं है, इसके अंदर इमरान खान की सेफ्टी को लेके सबसे ज़्यादा मसला है। और सुहेल अफरीदी को महमूद अचकज़ई जो हैं वो भी आके मिले, उसके बाद लामा राजा नासिर अब्बास जो हैं वो भी मिले और उन्होंने कहीं ना कहीं सुहेल अफरीदी से कहा कि आपकी सिक्योरिटी का भी मसला है और दीगर चीज़ें भी हैं, तो हम ट्यूसडे जो मंगल आ रहा है तो मंगल के ऊपर हम बड़ा एहतजाज करेंगे, तो अगर फ़िलहाल हम इसको पोस्टपोन कर दें। लेकिन मेरा ख्याल है कि सुहेल अफरीदी इस बात पर नहीं माने। यही वजह है कि अभी तक वो वहाँ पर डटे हुए हैं और मज़ीद लोग जो हैं वो इस धरने में जो है वो शामिल हो रहे हैं। और दूसरी तरफ एक फुटेज मैंने देखी कि आईजी पंजाब जो हैं वो फजर के टाइम पर दौरे पे निकल आए, नाकों पे निकल आए और वहाँ पे पुलिस को बड़ा हाई अलर्ट कर दिया गया है। और जो भी मोटरसाइकिल के ऊपर या कारों के अंदर नौजवान अगर उनको अडयाला की तरफ जाते हुए नजर आए तो उनको रोकने की जो है वो कोशिश की जा रही है। लेकिन सुहेल अफरीदी ने जो अपना एक मुद्दा वहाँ पे रखा, उन्होंने कहा कि असल बात यह है कि पहले हमने इमरान खान की जो एक अनफेयर सज़ा है जो उनको कैद में रखा गया, हमने उसको नॉर्मलाइज कर लिया। आज इमरान खान की सेहत उनकी ज़िंदगी का मसला है और हमें उनसे नहीं मिलवाया जा रहा किसी एक फ़र्द को, उनके घर के किसी एक फ़र्द को या किसी एक ऐसे बातमाद शख्स को जो अंदर चला जाए, जो जिसको वो रिकमेंड करें और इमरान खान को मिल के आ जाए 1 मिनट 2 मिनट 4 मिनट के लिए और उनकी सेहत दरियाफ्त करके वापस आ जाए तो हम चले जाएंगे। लेकिन इसके ऊपर जेल हुकाम और वहाँ पे जो जेल को कंट्रोल करने वाले हैं, आपको पता है कि कौन लोग करते हैं, जो कर्नल साहब की बात होती है तो वो इस बात पर नहीं माने। फिर एक नुक्ता ये भी रखा गया कि जनाब इस वक्त जो इंतज़ामिया है वहाँ पर वो ये लिख के दे कि जनाब इमरान खान जो हैं वो बिल्कुल सेहतमंद हैं, बिल्कुल सेहतयाब हैं, अंदर हैं, सब ठीक है। और दूसरा साथ ये लिख के दें कि वो हर सूरत में मेक श्योर करेंगे कि मंगल के रोज़ जो है उनकी मुलाकात फैमिली की कराई जाएगी। अब ये जो चीज़ें वो रिटर्न में मांग रहे थे, गालबन इसके ऊपर जो है वो इंतज़ामिया और दीगर जो भी लोग हैं वो नहीं माने, तो ये जो इस वक्त धरना है वो जारी है। अब एक बात ये भी सुनने में आई कि वहाँ पे कोई ऐसी पर्सनैलिटी आई हुई थी, सदीक जान ने बताया कि जनाब उनको अंदर से जो इंतज़ामिया के लोग हैं उन्होंने कुरान पे बाकायदा कुरान ला के उसके ऊपर हाथ रख के हलफ दिया कि इमरान खान बिल्कुल ठीक हैं और जो है ना मैं ये हलफ दे रहा हूँ, लेकिन बात बन नहीं सकी। दूसरी तरफ जनाब अली मीन गंडापुर जो हैं वो मंजर आम पे आते हैं, उनकी एक वीडियो आती है और वो पहले तो तनकीद करते हैं कि जनाब इमरान खान से मिलने नहीं दिया जा रहा, इमरान खान को आइसोलेट किया गया है, ये है वो है, ये सारी बात ठीक है, यहाँ तक वो कहते हैं। लेकिन साथ ही वो कहते हैं कि जनाब ये इंडिया जो प्रोपेगेंडा कर रहा है और इंडिया का ये जो चैनल चला रहे हैं, ये जो है ये दुश्मन मुल्क है हमारा और दुश्मन इससे जो है वो फ़ायदा उठाना चाहता है।
بھئی بات سمپل سی ہے، انڈیا چلائے یا بنگلہ دیش چلائے یا یورپ چلائے یا کوئی اور چلائے، اتنا سا مسئلہ جو ہے کہ ان سے ملاقات کروانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے، کتنا بڑا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ ایون عمران خان کی جو ہمشیرہ ہیں وہ یہ کہہ چکی ہیں کہ ہمیں یہ بتایا گیا کہ جب تک نوٹیفکیشن نہیں ہوگا آپ لوگوں کی ملاقات نہیں ہو سکے گی۔ تو بھائی آج 28 تاریخ ہو گئی ہے، کریں اس نوٹس کو۔ سارا مسئلہ جو ہے، پھر پیچھے مسئلہ کیا ہے، شہباز شریف صاحب لندن آ گئے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے اوپر علیحدہ افواہیں چل رہی ہیں کہ نوٹیفکیشن رک گیا اور یہ ہو گیا۔ مجھے اس میں کوئی صداقت نہیں لگتی ہے، لیکن ایک نوٹیفکیشن جو آج 28 ہو گیا ہے اور کل 29 تو ہونا ہی ہونا ہے، تو آپ ان کی ملاقات کروا دیں۔ عمران خان نے تو کوئی ایسی کال، نہ ان کے جو باہر لوگ تھے انہوں نے کوئی ایسی بات کی کہ نوٹیفکیشن کو روکنے کا کوئی مقصد ہے یا کوئی ایسی چیز ہے۔ 26 نومبر تک کا جو احتجاج تھا وہ انہوں نے لمیٹڈ رکھا، اور وہیں پہ پشاور کے اندر ہی انہوں نے جو دوائیہ تقریب تھی وہاں پر کی۔ تو ایک جو یہ پروپیگنڈا کیا جاتا تھا کہ شاید عمران خان یا پی ٹی آئی جو ہے وہ اس نوٹیفکیشن کو روکنا چاہتی ہے، یا اس سے پہلے بھی جو کام ہوئے ہیں تو وہ تو انہوں نے رد کر ہی دیے تھے۔ تو پھر اب کیا وجوہات ہیں کہ عمران خان سے ملاقات نہیں کروانے دی جا رہی؟ اسی ایشو کے اوپر جو ان کے بیٹے ہیں قاسم، ان کا جو ٹویٹ آیا ہے، اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے بڑی سخت لینگویج لکھی ہے۔ انہوں نے بتایا ہے انٹرنیشنل جو پلیئرز ہیں ان کو بتایا ہے کہ ہمارے والد کو بالکل آئسولیٹ کر دیا گیا ہے، اور ان سے ہماری بہت عرصہ ہوا ملاقات نہیں کروائی گئی، اب ان کی بہنوں کی بھی نہیں کروائی جا رہی۔ ہمیں اس بات کی کوئی جو ہے وہ جو ٹروتھ انفارمیشن ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہمارے والد صاحب جو ہیں وہ حیات ہیں نہیں ہیں، کیا ان کے ساتھ کیا گیا ہے کیا نہیں ہے۔ تو ان کو اس طرح کسی بھی ملک کے اندر، یہ انٹرنیشنل قانون کے بھی خلاف ہے کہ ان کو اس طرح بالکل آئسولیٹ کر دیا جائے۔ اور انہوں نے کہا کہ اگر اس میں کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو اس کے کانسیکوینسز جو ہیں یا اس کی جو ذمہ دار ہے وہ موجودہ حکومت ہوگی اور وہاں کی اسٹیبلشمنٹ ہوگی، اور یہ لوگ ہوں گے جنہوں نے یہ سارا کھیل رچایا ہوا ہے۔ تو وہ بھی اب جو ہیں اپنے والد کے اس سارا جو معاملہ چل رہا ہے اس کے اوپر وہ بھی بول پڑے ہیں۔ پھر اسی طرح عمران خان کی جو ہمشیرہ ہیں انہوں نے بالکل یہ کہا ہے، بہرحال انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں بالکل اس بات کا یقین ہے کہ یہ عمران خان کے ساتھ کوئی ایسی حرکت نہیں کر سکتے، کیونکہ اس وقت 90% پاکستانی جو ہیں وہ عمران خان کے ساتھ ہیں، اور ان کو پتہ ہے کہ اگر انہوں نے ایسی کوئی بات کی یا ایسی کوئی حرکت کی تو پھر یہ ان سے سنبھالا نہیں جائے گا۔ اور یہی تسلی ان لوگوں کو ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو قوم ہے، جو عوام ہے، وہ عمران خان سے جڑی ہوئی ہے۔ حالانکہ یہ ماحول جو آج بنا ہے یہ 2 سال پہلے بھی بن سکتا تھا، 2.5 سال پہلے بھی بن سکتا تھا، لیکن اس وقت جس طرح کے لوگ خیبر پختونخوا کے اوپر حکومت کر رہے تھے، ان کے عزائم اور ان کی وہ ساری بڑکیں، جو مولا جٹ کی بڑکیں میں کہتا تھا، وہ سب کو معلوم ہے۔ لیکن سہیل افریدی نے کم از کم یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ جو گراس روٹ سے آئے ہیں، اور یہی شاید وہ وجہ تھی کہ سہیل افریدی کے آنے پر اتنا زیادہ وہ ایک گانا تھا نا، تیرے آنتے کھڑاک بڑے ہوں گے، تو ان کے آنے پر کھڑاک کہیں اور ہو رہے تھے، اور پھر ان کو روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی گئی۔ شاید وہ یہی وجہ تھی کہ ایک وزیر اعلیٰ جو ہوتا ہے کسی صوبے کا، ایک 4.5 کروڑ عوام جہاں پہ ہو، وہ بہت طاقتور ہوتا ہے، اور یہی چیز باور کرانے کی لوگوں نے کوشش کی علی مین گھنڈا پور کو بھی۔ تو لیکن جب آپ کے ارادے کچھ اور ہوں، آپ کی باتیں کچھ اور ہوں، آپ کی باڈی لینگویج کچھ اور ہو، تو پھر تال میل بنتا نہیں ہے۔ تو سہیل افریدی نے کم از کم یہ بتا دیا کہ وہ کسی آسائش کے لیے، کسی کرسی کے لیے، کسی عہدے کے لیے جو ہے وہ یہاں پر نہیں آئے۔ ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ انہوں نے عمران خان کی رہائی کے اندر ایک اہم کردار ادا کرنا ہے، اور عمران خان کا ساتھ دینا ہے، اور عمران خان اور پی ٹی آئی کی جو جنگ ہے وہ انہوں نے لڑنی ہے۔ تو اب تک کا ماحول وہاں پہ یہی ہے کہ سہیل افریدی اور پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ گو کہ وہاں پر جو دیگر پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، اب سنا ہے کہ کچھ ایم این ایز، ایم پی ایز پہنچنا شروع ہوئے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی جسے کہتے ہیں نا بکل مار کے جو ہے وہ کنی کترا کے سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ بہرحال عوام سب دیکھ رہی ہے، اور حساب تو سب کا ہوگا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ لوگ کریں کہ میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ اور کوڑا کوڑا تھو تھو۔ اس وقت جو پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، جو ورکر ہیں، جو عوام ہے، وہ سب کے نام اور سب کی سچویشن کو بالکل بڑی غور سے دیکھ رہی ہے، اور سوشل میڈیا کے اوپر ان سب کو ٹارگٹ بھی کیا جا رہا ہے۔ یہ تھی جی اب تک کی صورتحال۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔